साथियों, भाइयों बहनों, सीधे हाथ की उंगलियों पर ये छोटा सा वजीफ़ा आज 23 रजब वाले दिन चलते फिरते पढ़ लेना। दोस्तों, भाइयों बहनों, अल्लाह पाक ने चाहा तो जो हाजतें होंगी, जो मुरादें होंगी, मिनटों सेकंडों में पूरी होंगी। जो दिल की आरजू होगी, तमन्ना होगी, अल्लाह पाक ने चाहा तो फ़ौरन पूरी होगी। जिन बहन भाइयों ने कई सालों से, कई महीने हो गए साथियों, भाइयों बहनों, वज़ाहिफ पढ़ते पढ़ते, लेकिन आपको अगर आज तक किसी वज़ाहिफ से फ़ायदा हासिल ना हो सका तो मेरा बतलाया हुआ ये आसान सा छोटा सा वजीफ़ा सीधे हाथ की उंगलियों पर तमाम मेरे बहन भाई 23 रजब को इतवार वाले दिन, संडे वाले दिन साथियों, भाइयों बहनों, इंग्लिश तारीख में देखेंगे तो 4 फरवरी का दिन पड़ेगा। पूरी दुनिया में कहीं भी मौजूद हो, चाहे पाकिस्तान में हो, चाहे इंडिया, चाहे बांग्लादेश, नेपाल, अफ़गानिस्तान, सऊदीया, दुबई, ओमान, मस्कत, जापान, इटली, कोई भी मुल्क, कोई भी शहर, गांव, गली, मोहल्ला, जहां से मौजूद आप लोग इस वीडियो को देख रहे हो, साथियों, भाइयों बहनों, पहले ये वीडियो कंप्लीट देख लेना। इस छोटे से अमल को पहले एक मर्तबा साथियों, भाइयों बहनों, इस वीडियो में अच्छी तरह समझ लेना और जैसे ही ये वीडियो ख़त्म हो फ़ौरन ये वजीफ़ा अल्लाह पाक की ज़ात पर यकीन भरोसा करते हुए पढ़ लेना। खाली झोलियाँ मेरे भाइयों, मेरी बहनों, वजीफ़ा पढ़ते ही ना भर जाएं तो फिर मुझे कहना। 23 रजब वाले दिन का ऐसा वजीफ़ा है कि कोई भी शख्स, कोई बंदा या बंदी सीधे हाथ की उंगलियों पर साथियों, भाइयों बहनों, 3 मरतबा ये छोटा सा आसान सा आधी मिनट का अमल बताऊंगा फौरी तौर पर। ये नहीं कि आपने ये वजीफ़ा अभी पढ़ा और 1 महीने बाद, 6 महीने बाद आपकी हाजतें मुरादें पूरी होंगी। चंद सेकंड का ये अमल है मेरे भाइयों, मेरी बहनों। मैंने ये अमल अपनी ज़िंदगी में बेशुमार लोगों को बतलाया है और शायद कोई ऐसा बंदा या बंदी हो जिसने ये अमल किया हो और उसको दौलत पैसा ना मिला हो, रिज़्क़ की तंगी हो, साथियों, भाइयों बहनों, जॉब का मसला हो, कारोबारी मसाइल हो, जेब खाली, घर खाली, दुकान खाली, बिल्कुल मेरे भाइयों, मेरी बहनों, अगर मायूस हो चुके हो तो 23 रजब को हो सकता है आपको मेरी ये वीडियो एक दिन पहले मिल जाए, लेकिन जैसे ही 23 रजब का दिन, इतवार वाला दिन जैसे ही लग जाए और पूरी दुनिया में आप लोग कहीं भी, किसी भी मुल्क, किसी भी शहर में मौजूद हो, इस अमल को साथियों, भाइयों बहनों, कहीं भी सुकून से बैठकर पढ़ लेना। चाहे घर में हो, चाहे दफ्तर में हो, चाहे ऑफिस में हो, चाहे मस्जिद में हो, चाहे मदरसे में हो, चाहे स्कूल, यूनिवर्सिटी, कॉलेज, अस्पताल, कोई भी जगह हो मेरे भाइयों और मेरी प्यारी बहनों। जगह की कोई पाबंदी नहीं, वक्त की कोई पाबंदी नहीं, जहाँ कहीं हो 23 रजब को इतवार वाले दिन सुकून से अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ के बैठ जाना। अगर आपके पास तस्बीह मौजूद हो तो, तस्बीह ना हो तो सीधे हाथ पर या ज़ुबानी काउंट करते हुए इस अमल में जो पहले नंबर पर, फर्स्ट नंबर पर जो आपको वजीफ़ा पढ़ना है, बड़ा कमाल का वजीफ़ा है, बड़ा मुजर्रिब वजीफ़ा है। और जो वजीफ़ा आपको बतलाऊँगा आज इतवार वाला, ये हर इतवार का ये अमल नहीं है जो नॉर्मली इतवार आती है, ये हर इतवार का साथियों, भाइयों बहनों अमल नहीं है। ये जो 23 रजब की 4 फरवरी वाले दिन की इतवार पड़ी है साथियों, भाइयों बहनों, इसी दिन आपको ये अमल करना है। तो जगह की कोई पाबंदी नहीं, सिर्फ पाबंदी यह है कि 23 रजब को इतवार वाले दिन सुकून से बैठकर इस अमल को पढ़ने के लिए पहले से आधी मिनट, आधी सेकंड का वक्त का, आधी मिनट का वक्त पहले से निकाल लीजिएगा। वो आधी मिनट ऐसी हो कि आप लोग इस दौरान अपनी पूरी तवज्जो, पूरा ध्यान सिर्फ वजीफ़ा पढ़ने पर दे सकें। बेदिली से, बेतरतीबी से, बेतवज्जो से आपको ये वजीफ़ा नहीं पढ़ना। अल्लाह पाक की ज़ात पर पूरा यकीन, पूरा भरोसा करते हुए अगर आप लोग इस वजीफ़े को पढ़ेंगे साथियों, भाइयों बहनों, तो कामयाबी आपके कदम चूमेगी। साथियों, भाइयों बहनों, सुकून से बैठकर पहले एक मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ लेना, कोई भी दुरूद पाक पढ़ लेना। दुरूद इब्राहिमी याद हो तो वो पढ़ लेना, सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पढ़ लेना, सल्लल्लाहु अला मुहम्मद पढ़ लेना, जो भी आपको दुरूद पाक याद हो। और याद रखिएगा ये पूरा अमल जो आधी मिनट का ये पूरा अमल है, आधी मिनट लगेगी, 30 सेकंड लगेगी, आधा घंटा में नहीं कह रहा। आधी मिनट का ये पूरा अमल है, एक ही वक्त में एक ही जगह पर बैठकर एक साथ आपको ये पूरा अमल करना है। ऐसा नहीं करना कि एक वजीफ़ा पढ़ा फिर खड़े हो गए। और कोशिश करना इस अमल को इतवार वाले दिन 23 रजब को साथियों, भाइयों बहनों, पूरा अमल आप लोग एक बार पढ़ लें तो कोशिश करना 2-3 मरतबा इसी अमल को रिपीट कर लेना। यानी एक मरतबा सुबह में पढ़ लिया,
ایک مرتبہ آپ نے شام میں پڑھ لیا، پھر رات میں پڑھ لیا، چاہو تو ایک بار بھی پڑھ لو، لیکن ساتھیوں، دوستوں، بھائیوں، بہنوں، کوشش کرنا 2-3 مرتبہ اس عمل کو ریپیٹ کرنا، کیونکہ ہو سکتا ہے آپ سے ایک بار پڑھنے میں سال میں ایک ہی دن یہ عمل کرنا ہے، تو کوشش آپ لوگ کرنا، کیونکہ ایک بار پڑھنے میں آپ سے ہو سکتا ہے کوئی کمی پیشی رہ جائے، کوئی غلطی ہو جائے۔ آپ لوگوں سے میرے بھائیوں، میری بہنوں، 2-3 بار جب ریپیٹ کر لیں گے تو وہ کمی پیشی بھی پوری ہو جائے گی۔ تو ایک مرتبہ آپ کو درود شریف لازمی پڑھنا ہے۔ درود پاک پڑھنے کے فوراً بعد اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیجئے گا۔ اگر آپ کے پاس تسبیح موجود ہو تو، تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر یا زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے فرسٹ نمبر پر، پہلے نمبر پر اس عمل میں جو آپ کو وظیفہ شامل کرنا ہے، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، بالکل چھوٹا سا آسان سا وظیفہ ہے۔ پہلے اس وظیفے کو سمجھ لیں کس طرح پڑھنا ہے۔ شاید کوئی ایسا بندہ یا بندی ہوگا دنیا میں جس نے یہ وظیفہ اپنی زندگی میں نہ پڑھا ہو، شاید کوئی ایسا بندہ یا بندی ہو۔ بالکل مختصر سا آسان سا وظیفہ ہے۔ اتنا آسان وظیفہ ہے ساتھیوں، دوستوں، بھائیوں، بہنوں، کہ کوئی اگر بچہ بھی پڑھنا چاہے تو بڑے آرام سے پڑھ لے گا۔ تو آپ لوگ اپنے ذہن سے یہ چیز نکال دیں کہ میں آپ کو کوئی مشکل وظیفہ بتاؤں گا، کوئی ایسا عمل بتاؤں گا کہ آپ کو پڑھنے میں مشکلات ہوں، کیونکہ میرے بہن بھائی پریشان جو پوری دنیا سے اس ویڈیو پر کلک کر کے آتے ہیں، پہلے سے بڑے پریشان ہیں، تنگ دستی میں ہیں، بے روزگاری میں ہیں، جیبیں کھالی ہیں، دکانیں خالی ہیں۔ بالکل میرے بھائیوں، میری بہنوں، آپ کو میں پہلے سے پریشان ہو مزید کوئی مشکل عمل بتا کے مزید آپ کو پریشانیوں میں نہیں ڈالوں گا۔ ایسا عمل بتاؤں گا میرے بھائیوں، میری بہنوں، کہ جو پڑھنے میں بھی بے حد آسان ہو، کہ بچہ بھی پڑھ لے، مختصر وقت کا، یعنی کہ آدھی منٹ کا۔ میری کوئی بھی ویڈیو اٹھا کر دیکھ لیں آپ لوگ، میں نے ہمیشہ اپنے دکھیارے پریشان بہنوں بھائیوں کو آدھی منٹ سے اوپر کا عمل بتلایا ہی نہیں ہے۔ ہمیشہ وہ عمل بتلایا ہے کہ جو میرے بہن بھائی بڑے آرام سے، سکون سے پڑھ سکیں۔ تو آپ لوگ اس مختصر چھوٹے سے عمل کو آج پورے دن میں، اتوار والے دن 23 رجب کو، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، پورے دن میں کسی بھی وقت کسی بھی جگہ پر بیٹھ کر پڑھنا شروع کر دینا۔ ایک مرتبہ آپ لوگ درود شریف پڑھ لینا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں تو اس عمل میں فرسٹ نمبر پر، پہلے نمبر پر جو وظیفہ، آسان سا وظیفہ شامل کرنا ہے، اس وظیفے کو پڑھنے سے پہلے اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیجئے گا۔ اگر آپ کے پاس تسبیح موجود ہو تو، تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے فرسٹ نمبر والا یہ وظیفہ کس طرح پڑھنا ہے، سب سے پہلے ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، ایک بار پڑھیے گا۔ اور ان وظائف کو، جو یہ پورا عمل آپ کو بتلاؤں گا، ان میں سے اگر آپ نے کوئی وظیفہ اپنی زندگی میں پہلے بھی پڑھا ہوگا تو اس سے ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، کوئی فرق نہیں پڑتا۔ یہ پورا عمل ایک الگ ہی عمل بن جائے گا جو میں نے آپ کو اپنی اجازت سے بتایا ہے، اور جو میرے بہن بھائی پوری دنیا سے، چاہے کسی بھی ملک، شہر، گاؤں، گلی سے موجود بیٹھ کر اس ویڈیو پر کلک کر کے آئے ہیں، تمام ساتھیوں، دکھیارے پریشان بہن بھائیوں کو اس عمل کی، جو ویڈیو میں شامل ہیں، میری طرف سے اس عمل کی اجازت ہے۔ اور ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، اس مبارک دن میں تمام ساتھی، بہن بھائی، دوست احباب، 10 سیکنڈ کی چھوٹی سی دعا منگواؤں گا۔ تمام بہن بھائی اس چھوٹی سی دعا میں ضرور شامل ہو سکتا ہے میرے بھائیوں، میری بہنوں، کسی ایک کی قبولیت والی آمین میں سب کا بھلا ہو جائے۔ میرے مولا، میرے پیارے اللہ، جو بھی میرے بہن بھائی تکلیف میں ہیں، پریشانیوں میں ہیں، مجھ سمیت میرے مولا تمام لوگوں کی غیب سے مدد کر دے۔ میرے مولا ہماری جو بھی جائز حاجتیں ہیں، مرادیں ہیں، پریشانیاں ہیں، میرے مولا تمام حاجتوں کو پورا کر دے۔ اور جو میرے بہن بھائی پریشانیوں میں ہیں، رزق کی تنگی میں ہیں، میرے مولا تمام لوگوں کی، مجھ سمیت ہم سب کی تمام پریشانیوں کو دور کر دے۔ میرے مولا ہم سے راضی ہو جا، میرے مولا ہم سے راضی ہو جا، میرے مولا ہم پر کرم کی نظر کر دے، میرے مولا ہمارے گناہوں کو معاف کر دے۔ تو ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، اتوار والا دن جیسے ہی لگ جائے، 23 رجب کا دن جیسے ہی لگ جائے، ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، 23 رجب کا دن لگ جائے، اتوار کا دن لگ جائے، سکون سے، اطمینان سے کسی بھی جگہ پر، گھر میں، دفتر میں، آفس میں بیٹھ جانا، ایک مرتبہ درود شریف سب سے پہلے پڑھنا، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لو ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں۔ تو اس عمل میں پہلے نمبر پر، فرسٹ نمبر پر جو آپ کو وظیفہ شامل کرنا ہے، بالکل آسان سا وظیفہ ہے۔ کس طرح پڑھنا ہے آپ لوگ پہلے یہ سمجھ لیں۔ اس وظیفے میں فرسٹ نمبر پر، پہلے نمبر پر جو وظیفہ آپ کو پڑھنا ہے، 2 وظائف آپ کو ملا کر پڑھنے ہیں۔ دونوں کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ کس طرح پڑھنا ہے اچھی طرح سمجھ لیں۔ سب سے پہلے ایک بار پڑھیں گے یا اللہ یا رحمان، پھر دوسری بار پڑھیں یا اللہ یا رحمان، پڑھتے رہیں یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان۔ دونوں وظائف کو ملا کر پڑھیں گے تو ایک شمار ہوگا۔ اس طرح آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ آپ لوگ اپنے انداز میں پڑھیے گا، یا اللہ یا رحمان، یا اللہ یا رحمان،
सही तरह दोबारा समझ लें। या अल्लाहु या रहमानु एक हो गया, या अल्लाहु या रहमानु दो हो गया, या अल्लाहु या रहमानु तीन हो गया। इस तरह आपको ये वजीफ़ा पढ़ते रहना है। साथियों, भाइयों बहनों, दुरूद पाक पढ़ ले तो पहले नंबर पर आपको फर्स्ट नंबर पर दो वज़ाहिफ मिलाकर पढ़ने हैं, या अल्लाहु या रहमानु के। दोनों वज़ाहिफ को मिलाकर पढ़ेंगे तो एक शुमार होगा। इस तरह ये वजीफ़ा आपको पहले नंबर पर सिर्फ़ और सिर्फ 7 टाइम 7 मरतबा पढ़ना है। और मैंने पहले भी बताया है, पूरा अमल शुरू से लेके एंड तक साथियों, भाइयों बहनों, एक ही वक्त में एक ही जगह पर बैठकर पढ़ना है। पूरा अमल आप लोग चाहे किसी भी जगह पर हो, कोई जगह की पाबंदी नहीं, लेकिन एक साथ पूरा अमल करना है। और बराह करम मेरे भाइयों मेरी बहनों, कोई भी वजीफ़ा, कोई भी जो मैं आपको वजीफ़ा बताऊं, उसमें आपको कोई वजीफ़ा अपनी तरफ से ना ही एक मरतबा कम पढ़ना है ना ज़्यादा पढ़ना है। कुछ मेरे बहन भाई जल्दबाजी में, भागा भागी में एक तो वीडियो देखते हैं, फिर जल्दबाजी में भागा भागी में वज़ाइफ पढ़ते हैं। कोई वजीफ़ा मिसाल के तौर पर बतला दिया 11 बार पढ़ना है, तो वो जल्दी में 12-13 बार पढ़ लिया। तो इस तरह मेरे भाइयों मेरी बहनों तब्दीली करेंगे। हाँ, इन वज़ाइफ को आप लोग नॉर्मली दिनों में, आप लोग आम दिनों में जितनी बार चाहें आप लोग पढ़ सकते हैं अलग से। लेकिन ये जो पूरा अमल मैंने आपको अपनी इजाज़त से बताया है कि जो पूरी दुनिया में बहन भाई इस वीडियो में शामिल हैं, उन तमाम बहन भाइयों को इस अमल की इजाज़त है। तो आप तमाम बहन भाई, जिस तरीके से आपको मैंने अपनी इजाज़त से ये अमल बतलाने लगा हूँ, उसी तरीके से आपको ये अमल करना है। पहले नंबर वाला वजीफ़ा या अल्लाहु या रहमानु का मिलाकर आपको सिर्फ़ और सिर्फ 7 टाइम 7 मरतबा पढ़ना है। मैंने भले ही कम या ज़्यादा मरतबा पढ़ा हो, लेकिन आपको पूरे 7 टाइम पढ़ लेना है। साथियों, दोस्तों, भाइयों बहनों, इस अमल में फ़ौरन आप लोग जैसे ही पहले नंबर वाला वजीफ़ा पढ़ना शुरू कर दें, पढ़ लें, तो फ़ौरन से इस ख़ास अमल का, इतवार वाले दिन का, 23 रजब वाले अमल का सेकंड नंबर वाला वजीफ़ा पढ़ना शुरू कर दें। अपने हाथों में एक तस्बीह पकड़ लें साथियों, भाइयों बहनों, और ये वजीफ़ा जो मैं आपको सेकंड नंबर पर पढ़ना है, बतलाने लगा हूँ, इसको पढ़ना शुरू कर दें। और दोस्तों, भाइयों बहनों, आप लोग आज के दिन कितनी भी मसरूफियात में हो, कितने भी काम में लगे हुए हो, कहीं भी काम पर भी अगर मौजूद हो ना, वैसे तो इस अमल को पढ़ने के लिए जो तरीका है कि आधी मिनट का वक्त सुकून से निकाल कर इस अमल को पढ़ना है। लेकिन मेरे भाइयों मेरी बहनों, अगर आप लोग पूरी तरह मसरूफ़ भी हो, वैसे इतवार को छुट्टी का दिन होता है, कोई बहन भाई अगर काम में मसरूफ़ भी हैं, तो वो लोग तमाम बहन भाई अगर काम में लगे हुए हैं, तो भी आप लोग काम में लगे हुए रहते हुए भी आप लोग इस अमल को लाजमी कर लीजिएगा। बिल्कुल परेशान मत होइएगा काम में लगे हुए हैं, क्योंकि आप लोग मेरे साथियों, भाइयों बहनों, ये दिन, ये मौका अगर आपने गंवा दिया किसी भी वजह से, बहाने से, जाने अनजाने में, अगर आप लोग आज इतवार वाले दिन, आप लोगों को हो सकता है एक दिन पहले ये वीडियो मिले तो आप लोग इस अमल को समझ लेना, और इतवार को मिले तो इतवार को आप लोग वीडियो देखने के फ़ौरन बाद ये वजीफ़ा पढ़ लेना। और मैं बतला रहा था कि आपको साथियों, भाइयों बहनों, जैसे ये वीडियो मिले इतवार वाले दिन, कोशिश करना वीडियो देखने के फ़ौरन बाद ये वजीफ़ा पढ़ना, और अल्लाह पाक से जितनी भी आपकी हाजतें हों, मुरादें हों, परेशानियाँ हों, दुख तकलीफ़, बीमारियाँ हों, उसके लिए अल्लाह पाक से हाथ उठाकर दुआ मांगना। आप लोग करते क्या हो, वज़ाइफ तो कर लेते हो जल्दबाजी में, भागा भागी में, लेकिन आप लोगों को साथियों, भाइयों बहनों, इस अमल को आखिर में जब तक दुआ नहीं मांगोगे, आपका ये अमल कंप्लीट नहीं होगा। अब आप लोग समझे कि इस अमल को करना किस तरह से है, पूरा अमल समझिएगा। आप लोगों ने पहला वजीफ़ा तो ज़बानी पढ़ लिया, या तस्बीह के दानों पे पढ़ लिया, या सीधे हाथ पे पढ़ लिया। पहले नंबर पर आपको जो वजीफ़ा पढ़ना था, दुरूद पाक पढ़ने के बाद या अल्लाहु या रहमानु का मिलाकर 7 मरतबा आपने 7 टाइम पहले नंबर वाला वजीफ़ा पढ़ लिया। तो इस अमल में सेकंड नंबर पर जो वजीफ़ा आपको पढ़ना है, बड़ा कमाल का वजीफ़ा है और बड़ा मुजर्रिब वजीफ़ा है। और साथियों, दोस्तों, भाइयों बहनों, इतना आसान वजीफ़ा है, इतना सिंपल सा वजीफ़ा है, और आप बहन भाइयों ने अपनी ज़िंदगी में इस वजीफ़े को बेशुमार मरतबा पढ़ा होगा। शायद कोई ऐसा बंदा या बंदी हो जिसने इस वजीफ़े को ना पढ़ा हो। तो आप तमाम बहन भाई, दोस्त अहबाब, जैसे ही आपने दुरूद पाक पढ़ने के फ़ौरन बाद 7 मरतबा पहले नंबर वाला वजीफ़ा या अल्लाहु या रहमानु का पढ़ लिया, तो इस अमल में आपको सेकंड नंबर पर जो वजीफ़ा, आसान सा वजीफ़ा शामिल करना है। तस्बीह अपने हाथों में पकड़ लें, तस्बीह ना हो तो सीधे हाथ पर या ज़ुबानी काउंट करते हुए इस वजीफ़े को पढ़ना शुरू कर दें। साथियों, भाइयों बहनों, ये वजीफ़ा किस तरह पढ़ना है पहले आप लोग ये समझ लें। साथियों, भाइयों बहनों, ये वजीफ़ा है या कादिरू का। तस्बीह के दानों पे पढ़ें, सीधे हाथ पे पढ़ें, जैसे आपको बेहतर लगे वैसे पढ़ते रहें। या कादिरू, या कादिरू, या कादिरू, या कादिरू, या कादिरू, या कादिरू। आप लोग अपने अंदाज से पढ़िएगा।
یا قادرو یا قادرو یا قادرو یا قادرو، سیدھے ہاتھ پہ پڑھیں، تسبیح کے دانوں پہ پڑھیں، جیسے آپ کو بہتر لگے۔ سیکنڈ نمبر والا وظیفہ اتوار والے دن کا 23 رجب کا یہ جب عمل شروع کرنے لگے تو سیکنڈ نمبر پر آپ کو یہی وظیفہ پڑھنا ہے یا قادرو کا۔ اور ساتھیوں، دوستوں، بھائیوں، بہنوں، اس وظیفے کو آپ کو تمام بہنوں بھائیوں کو صرف اور صرف 11 ٹائم 11 مرتبہ پڑھ لینا ہے۔ اور یہ پورا کا پورا عمل ساتھیوں، دوستوں، بھائیوں، بہنوں، مجھے آپ کو بتلانے میں، آپ کے ذہنوں تک ایک ایک بات پہنچانے میں بھلے ہی وقت لگ رہا ہو، بھلے ہی جتنا ٹائم لگ رہا ہو، 10 12 15 منٹ کی ویڈیو بن رہی ہے، لیکن آپ لوگ اس عمل کو جب پڑھنے کے لیے بیٹھیں گے اتوار والے دن سکون سے، اطمینان سے، تسلی سے، تو آپ کو اس عمل کو، پورے عمل کو پڑھنے میں بمشکل ایک مرتبہ کا عمل کرنے میں آدھی منٹ کا وقت لگے گا، اس سے اوپر کا وقت نہیں لگے گا۔ تو آپ نے سب سے پہلے ایک مرتبہ درود شریف پڑھ لینا ہے، کوئی سا بھی درود پاک پڑھ لیں۔ تو پہلے نمبر پر جو میں نے آپ کو وظیفہ بتایا، یا اللہ یا رحمانو کا آپ کو ملا کر پڑھنا ہے 11 مرتبہ۔ آپ لوگوں نے، آپ کو ملا کر پڑھنا ہے 7 مرتبہ۔ 7 ٹائم جب آپ نے یہ وظیفہ پڑھ لیا ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، تو فوراً اس عمل میں آپ لوگوں کو سیکنڈ نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے، یہ وظیفہ ہے یا قادرو کا، اور یا قادرو کا وظیفہ آپ کو 11 مرتبہ 11 ٹائم پڑھ لینا ہے۔ جب آپ لوگوں نے 11 مرتبہ یا قادرو کا وظیفہ پڑھ لیا تو دوستوں، بھائیوں، بہنوں، اس عمل میں آپ تمام ساتھیوں، بہنوں، بھائیوں کو جو آخری وظیفہ پڑھنا ہے، آخر میں آپ کو کیا پڑھنا ہے براہ کرم سمجھیے گا۔ آخر میں، اینڈ میں جو آپ کو چھوٹا سا آسان سا وظیفہ پڑھنا ہے، اس وظیفے کو پہلے سمجھ لیں کس طرح پڑھنا ہے، کس ترتیب سے پڑھنا ہے۔ اپنے ہاتھوں میں ایک تسبیح پکڑ لیجئے گا اگر آپ کے پاس موجود ہو تو، تسبیح نہ ہو تو سیدھے ہاتھ پر یا زبانی کاؤنٹ کرتے ہوئے جیسے ہی آپ لوگوں نے سیکنڈ نمبر والا وظیفہ پڑھ لیا، دوستوں، بھائیوں، بہنوں، یا قادرو کا 11 مرتبہ، تو اس عمل میں آپ تمام ساتھی، بہن، بھائی، دوست، احباب، اس عمل کا تیسرے اور آخری نمبر والا وظیفہ پڑھنا شروع کر دینا۔ تسبیح کے دانوں پہ پڑھیں، سیدھے ہاتھ پہ پڑھیں، زبانی پڑھیں، جیسے آپ کو بہتر لگے۔ اور دوستوں، بزرگوں، بھائیوں، بہنوں، براہ کرم اس عمل کو پہلے سمجھ لیں آخری وظیفے کو کس طرح پڑھنا ہے، اور اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آخر میں، اینڈ میں کیا کرنا ہے۔ آپ لوگ کیا کرتے ہو، وظائف تو جلدی سے سن لیتے ہو کس طرح پڑھنا ہے، کس کوانٹٹی میں پڑھنا ہے، کس ترتیب سے پڑھنا ہے، اور لیکن جب آپ لوگوں کو آخر میں اس وظائف سے متعلق بڑی اہم باتیں بتائی جاتی ہیں، بڑی کام کی باتیں بتائی جاتی ہیں، تو آپ لوگ ویڈیو اس سے پہلے ہی چھوڑ کر جا چکے ہوتے ہو۔ پھر جب وظائف پڑھتے ہو، اپنی طرف سے کمی پیشی کرتے ہو نا بھائیوں، بہنوں، تو آپ لوگ بڑی غلطیاں کرتے ہو۔ اور ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، اس عمل کو آپ لوگ آج کے دن کوشش کرنا 2-3 مرتبہ لازمی ریپیٹ کرنا، کیونکہ سال میں ایک بار یہ ایک دن عمل کرنا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ سے کوئی کمی پیشی ہو جائے، کوئی غلطی ہو جائے، ایک مرتبہ پڑھنے میں آپ کے ذہن میں بات آ جائے کہ پتہ نہیں میں نے صحیح طرح پڑھا بھی ہے، نہیں پڑھا، کوئی غلطی نہ ہو گئی ہو، کوئی کمی پیشی نہ رہ گئی ہو، تو آپ لوگ کوشش کرنا اس عمل کو 2-3 مرتبہ اتوار والے دن، 23 رجب والے دن 2-3 مرتبہ ریپیٹ کر لینا۔ چاہو تو ایک بار بھی پڑھ لینا، لیکن پڑھنا ضرور میرے بھائیوں، میری بہنوں۔ کوئی کسی قسم کا بہانہ مت بنانا کہ ہمیں وقت نہیں ملا، ہمیں ٹائم نہیں ملا۔ کوئی گھنٹوں منٹوں بیٹھ کر یا پورا دن بیٹھ کر آپ کو یہ عمل نہیں کرنا۔ آدھی منٹ آپ کو اس عمل کو پڑھنے کے لیے نکالنی ہے۔ یہ آدھی منٹ ایسی ہو میرے بھائیوں، میری بہنوں، کہ اس دوران آپ لوگ کسی سے تھوڑی سی بات چیت بھی نہ کریں، پورے دل سے، پورے یقین سے، اللہ پاک کی ذات پر پورا بھروسہ کرتے ہوئے آپ کو یہ وظیفہ پڑھنا ہے۔ اپنے دلوں میں اگر آپ لوگ وسوسے رکھو گے، سوالات رکھو گے کہ پتہ نہیں یہ وظیفہ اثر کرے گا نہیں کرے گا، ہمیں دولت پیسہ ملے گی نہیں ملے گی، تو کچھ حاصل نہ ہوگا۔ سچے دل سے، پورے یقین سے، اللہ پاک کی ذات پر بھروسہ کرتے ہوئے اس وظیفے کو پڑھنا، اور آخر میں جتنی بھی دعائیں ہوں، جتنی بھی آپ کی حاجتیں ہوں، چاہے آپ کو ذاتی مکان چاہیے ہو، چاہے آپ کو کوئی بڑی رقم چاہیے ہو، چاہے میرے بھائیوں، میری بہنوں، وہ میرے بہن بھائی جن پر لاکھوں کروڑوں کا قرضہ ہو اور وہ چاہتے ہوں کہ عمل کرتے ہی، وظیفہ پڑھتے ہی ان کی حاجتیں، مرادیں فوراً پوری ہو جائیں، دولت کی ان کے اوپر بارش ہونا شروع ہو جائے، ان کی حاجتیں، مرادیں وظیفہ پڑھتے ہی پوری ہونا شروع ہو جائیں، تو ساتھیوں، بھائیوں، بہنوں، یہ دن پھر نہ ملے گا۔ یہ موقع پھر آپ لوگ جب 2025 میں 23 رجب آئے گا، اس دن پتہ نہیں کون سا دن ہوگا، کون سی تاریخ ہوگی، اگر آپ لوگ آج نہ پڑھ سکے تو پھر اگلے سال آپ کو یہ موقع ملے گا۔ تو آپ لوگ سوچ لیں، آج کے دن اس عمل کو کرنا چاہتے ہیں تو کر لیں، نہیں تو پھر اگلے سال آپ کو موقع ملے گا۔ تو یہ دن میرے بھائیوں، میری بہنوں، سال میں ایک بار آتا ہے، تو یہ دن اس کو ضائع مت کرنا۔ سکون سے آدھی منٹ کا وقت نکال کر کسی بھی جگہ پر آج کے دن بیٹھ جانا۔ سب سے پہلے ایک مرتبہ آپ لوگ درود شریف پڑھ لینا، کوئی سا بھی
درود پاک پڑھ لیں تو فوراً اس عمل کا پہلے نمبر والا وظیفہ میں نے آپ کو بتایا یا اللہ یا رحمانو کا آپ کو ملا کر 7 مرتبہ 7 ٹائم پڑھنا ہے۔ جب 7 ٹائم پڑھ لیں اس وظیفے کو تو سیکنڈ نمبر والا وظیفہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں اس عمل میں آپ لوگوں کو کون سا پڑھنا ہے؟ یا قادروں کا پڑھنا ہے۔ جب یا قادروں کا سیکنڈ نمبر والا وظیفہ بھی پڑھ لیں تو اس عمل میں آخری وظیفہ تیسرے نمبر پہ آخری نمبر پر جو وظیفہ پڑھنا ہے اس کو سمجھ لیں کس طرح پڑھنا ہے، کس ترتیب سے پڑھنا ہے، کتنی کوانٹیٹی میں پڑھنا ہے، اور اس وظیفے کو پڑھنے کے بعد آخر میں کیا پڑھنا ہے یہ بھی پورا عمل سمجھ کر جائیے گا۔ آخری وظیفہ ساتھیوں بھائیوں بہنوں ہے یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام، پڑھتے رہیں یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام۔ آپ لوگ اپنے انداز سے پڑھیے گا یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام، یا ذل جلال والاکرام۔ تسبیح کے دانوں پہ پڑھیں، سیدھے ہاتھ پہ پڑھیں، کس طرح پڑھنا ہے میں نے آپ کو بتا دیا ساتھیوں بھائیوں بہنوں۔ اب کتنی کوانٹیٹی میں پڑھنا ہے؟ تیسرے نمبر والا آخری نمبر والا ساتھیوں بھائیوں بہنوں یہ وظیفہ آپ کو 11 مرتبہ 11 ٹائم ہی پڑھنا ہے۔ اب آخر میں کیا پڑھنا ہے براہ کرم، اب عمل ختم نہیں ہوا، بالکل اینڈ میں ہے، آدھی منٹ کا عمل باقی ہے، سمجھ کر جائیے گا۔ آدھی منٹ میں آپ کو بتاؤں گا کہ آگے کیا کرنا ہے۔ جیسے ہی آپ نے تیسرا اور آخری وظیفہ یا ذل جلال والاکرام کا پڑھ لیا تو دوستوں بھائیوں بہنوں اس عمل میں بالکل اینڈ میں بالکل آخر میں تمام ساتھی بہن بھائی دوست احباب صرف اور صرف آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم ایک بار پڑھیں، پھر دوسری بار پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر تیسری بار پڑھیں بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ صرف اور صرف 3 مرتبہ آپ کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنا ہے اور فوراً سے آپ کو انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر انا شانیک ھو الابتر، ایک مرتبہ تمام ساتھیوں بھائیوں بہنوں آپ کو سورہ کوثر پڑھ لینی ہے۔ آخر میں جب سورہ کوثر پڑھ لیں تو فوراً تمام ساتھی بہن بھائی دوست احباب آخر میں درود پاک لازمی پڑھیے گا جو آپ نے شروع میں پڑھا تھا، اور درود پاک جب پڑھ لیں تو اپنے دونوں ہاتھ دعا کے لیے اٹھائیے گا۔ جتنی بھی آپ کی حاجتیں ہوں، مرادیں ہوں، پریشانیاں ہوں، دکھ تکلیف بیماریاں ہوں، اس کے لیے دعا کیجیے گا۔ دعا مانگنے کے بعد آپ کا عمل کمپلیٹ ہو جائے گا۔ اپنے بھائی کو بھی دعاؤں میں لازمی یاد رکھیے گا، اپنا خیال رکھیے گا۔ ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک ضرور کیجیے گا، چینل کو ضرور سبسکرائب کر کے گھنٹی کے نشان کو دبا دیجیے گا۔ اپنا خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔